فکر و خبر پر دیکھیے ملک اور عالمی احوال سے جڑی 20 اہم خبریں۔ 3 سال بعد بی جے این یو طالب علم نجیب کی والدہ کو نہیں ملا انصاف۔ آج نجیب کی والدہ سمیت متعدد سماجی کارکنان کا جنتر منتر پر دھرنا پروگرام۔ وزیر داخلہ امت شاہ کے گھر کا محاصرہ کرنے کا بھی پلان۔ تبریز، گوری لنکیش، سبوت کمار کے اہل خانہ کی بھی ہوگی شرکت۔ دل کا دورہ پڑنے سے پی ایم سی بینک اکاؤنٹ ہولڈر کی موت۔ بینک میں جمع تھے 90 لاکھ روپے۔ بینک گھوٹالے کے خلاف احتجاج میں بھی رہے تھے شامل۔ پی ایم سی بینک دھوکہ دہی معاملہ۔ ایچ ڈی ایل ڈائریکٹرز، پروموٹرز اور افسروں کی 3,800 کروڑ کی ملکیت ضبط۔ آر بی آئی نے گاہکوں کو راحت دیتے ہوئے 25,000 کی لمٹ بڑھا کر کی 40,000۔ ایودھیا میں وشو ہندو پریشد کا بابری مسجد کے احاطے میں دیپ اتسو منانے اور چراغا کرنے کی مانگ۔ رام جنم بھومی کے ریسیور کمشنر نے اجازت دینے سے کیا انکار، سپریم کورٹ کا دیا حوالہ۔ گجرات کے کچھ میں ایک پلاسٹک فیکٹری میں لگی بھیانک آگ۔ فائر بریگیڈ کی 10 سے زائد گاڑیوں نے آگ پر پایا قابو۔ آگ سے دھواں دھواں ہوا پورا علاقہ۔ بابری مسجد کمیٹی کے کنوینر ڈاکٹر قاسم رسول الیاس کا بڑا بیان۔ کہا ماڈلنگ آف ریلیف کے تحت صحن میں رام چبوترے پر مندر بنانے کا دیا جا سکتا ہے آفر۔ بولے 1989 سے قبل ہندو فریق نے مسجد کی جگہ پر نہیں مانگا تھا مالکانہ حق۔ بابری مسجد معاملے میں آج 39ویں دن کی سنوائی جاری۔ آج سے 3 دن ہندو فریق پیش کرے گا دلیلیں۔ گزشتہ روز راجیو دھون نے کہا تھا کہ ہندو فریق صرف کہانیوں کی کر رہا ہے بات، جبکہ مسلم فریق نے ٹھوس ثبوت کیے ہیں پیش۔ فاروق عبداللہ کے بعد اب عمر عبداللہ، محبوبہ مفتی بھی پی ایس اے کے تحت نظر بند۔ وزیر داخلہ امت شاہ کی وضاحت، سیاسی لیڈران کی نظر بندی کو صحیح قرار دینے کی بھی کوشش کی۔ یونیفارم سول کوڈ پر شیو سینا سربراہ ادھو ٹھاکرے کے بیان پر اویسی کا طنز۔ سامنا میں یونیفارم سول کوڈ کے معنی لکھنے کا دیا چیلنج۔ رفائل طیارے پر وزیر دفاع کی پوجا پر بھی کیا تبصرہ۔ ہم ادھو ٹھاکرے سے پوچھنا چاہتے ہیں یونیفارم سول کوڈ کے معنی کیا ہیں، ذرا لکھ دو۔ کل سامنا اخبار میں چیلنج کر رہا ہوں، چھوڑ دیجیے وہ یہ بڑا پٹاخہ ہے وہ چھوٹے ہیں۔ فائٹر ایئر کرافٹ کے ٹائر کے آگے فرانس کے دو بڑے بڑے نیمبو رکھے گئے۔ یہ تم نیمبو رکھے، یہ آپ کی تہذیب کے مطابق نیا کام کرتے تو نیمبو دبنا ہے۔ ہمارے پاس اگر میں نئی گاڑی لیتا ہوں تو میں نیمبو لے کے آتا ہوں تو بولے تم بھی نیمبو لاتے، بولا ہاں تم میں اور مجھ میں فرق یہ ہے کہ تم نیمبو کو ضائع کر دیتے، میں نیمبو کا شربت پلا کے تم کو پلاتا۔ یوگی سرکار نے ایک ہی جھٹکے میں 25,000 ہوم گارڈ کو کیا بے روزگار۔ یوگی سرکار نے بجٹ کا حوالہ دیتے ہوئے نوکری سے نکالنے کا جاری کیا فرمان۔ اب تک 40,000 ہوم گارڈ ہو چکے ہیں بے روزگار۔ اناؤ ریپ متاثرہ کی کار حادثہ معاملے میں سی بی آئی نے داخل کی چارج شیٹ۔ حادثے میں کسی سازش کا ذکر نہیں، صرف ڈرائیور پر لاپرواہی کا الزام۔ کرناٹک سی ایم یڈیورپا اور ریاستی بی جے پی صدر میں اختلافات کی تازہ لہر۔ پارٹی دفتر سے وزیر اعلیٰ کے وفادار ملازمین کو نلین کمار کٹیل نے کیا برطرف۔ پارٹی دفتر سے لنگایت ملازمین کو ہٹانے کا بھی الزام۔ دہلی میں فضائی آلودگی سے نمٹنے کے لیے آج سے نافذ ہوگا گریڈڈ ریسپانس ایکشن پلان۔ ڈیزل جنریٹر سمیت کئی چیزوں پر بین۔ دہلی میں بڑھ رہی ہے فضائی آلودگی۔ جموں کشمیر میں راجستھانی ٹرک پر اندھادن فائرنگ سے ٹرک ڈرائیور کی موت۔ پولیس کا حملہ آوروں میں سے ایک کا پاکستانی دہشت گرد ہونے کا دعویٰ۔ علاقے میں سرچ آپریشن شروع۔ تنخواہوں میں اضافے کی مانگ کو لے کر ایچ اے ایل کی ملازمین کی غیر معینہ مدت کی ہڑتال۔ تنخواہوں میں ترمیم سمیت کئی مانگوں پر انتظامیہ سے بات چیت میں ناکامی کے بعد لیا گیا فیصلہ۔ ہریانہ میں انتخابی پرچار کے دوران راہل گاندھی کا وزیر اعظم مودی پر بڑا حملہ۔ مودی کو اڈانی اور امبانی کا قرار دیا لاؤڈ سپیکر۔ بولے غریبوں کی جیب سے پیسہ نکال کر امیروں کی بھرتے ہیں جھولی۔ مڈل سائز بزنس، سمال بزنس سب ختم ہو گئے۔ کیوں؟ کیونکہ نریندر مودی ان کا بزنس ہندوستان کے سب سے امیر 15-20 لوگوں کو دینا چاہتے ہیں۔ امبانی اڈانی کا لاؤڈ سپیکر ہے نریندر مودی، سمجھو بات۔ اتراکھنڈ کے مسوری میں المناک سڑک حادثہ۔ پل سے گزر رہی کار بے قابو ہو کر گہری کھائی میں جا گری۔ 5 کی موقع پر موت، 2 شدید زخمی۔ مغربی بنگال میں ٹی ایم سی رہنما باسودیو بنڈل کے قتل سے ہنگامہ۔ ٹی ایم سی کا بی جے پی پر قتل کا الزام۔ ٹی ایم سی کارکنان کا سڑک جام کر احتجاج۔